नमस्कार, गुलिस्तान न्यूज देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ हर्ष भारद्वाज और मेरे सीनियर साथी इशफाक गोहर। एक बार फिर हम आपके लिए लेकर हाजिर हैं आपका बेहद पसंदीदा प्रोग्राम सलाम जेके। सलाम जेके देखने वाले सभी नाजरीन को मेरी तरफ से भी खलूस भरा प्यार भरा आदाब, सलाम, गुड मॉर्निंग हो। सामीन, जैसा कि आप नाजरीन सबको पता है कि इस प्रोग्राम में हमारी हत्तुल कोशिश यही रहती है कि हमेशा कि हम ताज़ा तरीन सूरत हाल से आपको रूबरू करवाए, रियासत की मौजूदा सियासी सूरत हाल से आपको रूबरू करवाए और मुल्क के अंदर क्या कुछ चल रहा है, किस तरीके की सियासी नहज है, उस पर भी हम गुफ्तगू करें। और पिछले कई दिनों से लगातार, जैसे मैंने कल भी कहा था कि इलेक्शन कमीशन पर सबकी नजरें मरकूज थी और हमें इस तरीके की उम्मीद थी कि प्रेस कॉन्फ्रेंस होगी और इलेक्शन कमीशन जो है वो अपने डेट्स को अनाउंस करेगा। और कल रात देर गए वो खबर भी सामने आई। उस हवाले से जम्मू कश्मीर के अंदर क्या कुछ चल रहा है उस पर हम जरूर बात करेंगे। कांग्रेस, बीजेपी और दीगर पार्टियां किस तरीके से अब कमर बस्ता हो गई है चुनाव को लेकर, इस पर भी गुफ्तगू होगी। रियासत के अंदर मौजूदा सूरत हाल किस तरीके की बनी हुई और क्या कुछ पॉलिटिकल पार्टियां इस पर कहेंगी। कुछ गेस्ट हमारे साथ साउथ कश्मीर से जुड़ेंगे, कुछ गेस्ट हमारे साथ श्रीनगर से जुड़ेंगे और जम्मू भी चलेंगे जहां पर सियासी पारा मापने की हम जरूर आज कोशिश करेंगे। लेकिन सबसे पहले हस्बे वादा जरा एक खबर चुनावों के हवाले से आज शुरुआत करते हैं, क्योंकि चुनावों के हवाले से बिगुल बज चुका है और चुनावों की बात करना काफी जरूरी है। इसलिए फटाफट से जरा पहली खबर हम वो बता दें जो कल चुनावों के साथ जो जुड़ी हुई है। वो सभी पॉलिटिकल पार्टीज पर तो आपकी नजर होगी, लेकिन सबसे पहले जरा कांग्रेस की बात करें, क्योंकि कांग्रेस हिज़्ब इख्तिलाफ की पार्टी और हिज़्ब इख्तिलाफ किस तरीके से इन चुनावों में काम करेगा, इस हवाले से कांग्रेस की सेंट्रल वर्किंग कमेटी का इजलास कल तय पाया गया है। और सेंट्रल वर्किंग कमेटी का इजलास जो है वो अहमदाबाद के अंदर होगा। ये बात काफी गौरतलब है कि सेंट्रल वर्किंग कमेटी के इजलास हमेशा होते हैं और हर चुनाव से पहले इस तरीके से सेंट्रल वर्किंग कमेटी बैठती है, पॉलिसी फ्रेम करती है। लेकिन अहमदाबाद को चुनकर वहां से शुरुआत करना, वहां से पोल बिगुल बजाना, ये अंदर की ये जो अंदर वाली बात है ये समझने की काफी जरूरत है। अहमदाबाद गुजरात और नरेंद्र मोदी का होम टाउन होना, ये सारी चीजें आपस में जब आप जोड़कर देखेंगे तो कोशिश ये रहेगी कांग्रेस की कि वहां से पोल बिगुल बजाते हुए पूरे देश के अंदर आगे बढ़े। कितना वो आगे बढ़ेंगे ये तो आने वाला वक्त बढ़ेगा। लेकिन कल कांग्रेस वर्किंग कमेटी का अहम तरीन इजलास अहमदाबाद के अंदर मुनक्किद होने जा रहा है और ये इजलास उस वक्त मुनक्किद होने जा रहा है जब कांग्रेस अभी सभी स्टेट्स के अंदर अपने अलायंस पार्टनर्स के साथ पार्टनरशिप डील जो है, यानी जो सीट शेयरिंग का प्रोग्राम है, वो अभी पूरा करने में नाकाम ही नजर आ रही है। सबसे पहले अगर जम्मू कश्मीर की बात करें, यहां पर अलायंस की काफी ज्यादा बातें हो रही थी। राहुल और सोनिया गांधी की तरफ से इस तरीके के इशारे भी मिले थे कि हम ख्याल जमातों के साथ मिलकर चुनाव लड़ा जाएगा। और जब हम ख्याल जमातों की बात करेंगे तो दो ही जमातें उनके साथ हो सकती हैं, या पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी या नेशनल कॉन्फ्रेंस। और इन दोनों जमातों की तरफ से भी अपने कार्ड जो है वो काफी टाइट किए गए और शायद कोई उम्मीद वहां पर इत्तेहाद की नजर नहीं आ रही है। और अगर आगे बढ़े हम सीट शेयरिंग के हवाले से, अगर मुंबई चलते हैं, महाराष्ट्र चलते हैं, तो एनसीपी के साथ अभी भी अलायंस पूरी तरह से डिक्लेयर नहीं है कि कौन कितनी सीटों पर लड़ेगा। फिर कर्नाटका चलिए, जेडीएस के साथ पिछले दिनों मीटिंग राहुल गांधी की हुई थी देवेगौड़ा साहब के साथ, लेकिन आगे वो मामला फिर भी नहीं बढ़ा और कोई क्लियर पिक्चर वहां पर भी नहीं है। बिहार के अंदर आरजेडी उनके साथ है, लेकिन आरजेडी उनको कितनी सीटें देगा और आरजेडी की अपनी मजबूरियां जो है वो उस पर कितना कंप्रोमाइज करेगी, वहां पर भी अभी सूरत हाल कोई क्लियर नहीं। और वेस्ट बंगाल के अंदर ममता बनर्जी और लेफ्ट ये दो है और वहां पर लोकल जो अभी हमारे पास खबर आ रही है वो ये भी है कि लोकल कांग्रेस यूनिट जो है वो भी स्प्लिट हो रहा है इत्तेहाद के हवाले से। तो कांग्रेस के लिए काफी टाइट पोजीशन बनी हुई है देश के अंदर कि कहां पर वो इत्तेहाद करे, कहां पर नहीं करे, किसको कितना दे, किसको कितना ले। और यूपी की जहां तक हम बात करें तो वहां सबके सामने कांग्रेस को इत्तेहाद के अंदर सिर्फ 2 सीटें मिली थी, जबकि कांग्रेस ने फिर पोल बिगुल बजाते हुए ये
کہا کہ وہ سبھی سیٹوں پر جو ہے وہ چناؤ لڑیں گے. تو یہ بخار کے بیچ، اس چناوی تگدو کے بیچ کل احمد آباد کا اجلاس کافی اہم ہے. اس کے ساتھ ساتھ ذرا آگے بڑھتے ہیں. اب ذرا بات کرتے ہیں سیدھے جموں کشمیر کے حوالے سے، اور سیاسی پارا سے پہلے ایک خبر جو ہم مسلسل پچھلے کئی مہینوں سے آپ تو بتا رہے تھے کہ جموں کشمیر حکومت جو ہے وہ ایک نئی ریہیبلیٹیشن پالیسی بنانے جا رہی ہے ان لوگوں کے لیے جن کے ہاتھ میں ہتھیار ہے اور ہتھیار چھوڑ کر وہ قومی دائرے کے اندر آنا چاہتے ہیں. اور یہ سلسلہ جو ہے، اس پر بات چیت کا سلسلہ جو ہے وہ پچھلے کئی مہینوں سے جاری تھا، اور اب یہ مانا جا رہا ہے کہ اسٹیٹ ایڈمنسٹریٹو کونسل جس کی سربراہی جو ہے وہ خود ستیہ پال ملک صاحب کر رہے ہیں، اور ان کے ایڈوائزر جو ہے وہ وہاں پر موجود ہے، ان کے نظر کے سامنے ایک بڑا ڈرافٹ پلان ہے جس کو سرنڈر پالیسی کے بجائے اب ریہیبلیٹیشن پالیسی کے طور پر دیکھا جا رہا ہے. کیونکہ ٹیکنیکل لوگ جو لا اینڈ آرڈر انفورسمنٹ ایجنسیز کے لوگ ہیں، جب وہ کہہ رہے تھے جب کسی ملیٹنٹ کو سرنڈر کے لیے کہا جاتا ہے اور سرنڈر پالیسی میں اس کو لانے کی کوشش ہوتی ہے تو شاید اس کی ڈگنیٹی یا اس کی سوچ میں یہ بات آتی ہے کہ یہ بات آگے چلنے والی نہیں ہے. اور یہی وجہ ہے کہ اب جو معاملہ ہے وہ کچھ اس طریقے کا بنانے کی کوشش کی گئی ہے کہ اس کو سرنڈر سے ہٹا کر اب جو ہے وہ ریہیبلیٹیشن پالیسی کے طور پر اس کو لینے کی بات جو ہے وہ کہی جا رہی ہے. اس کے ساتھ ساتھ جہاں ریہیبلیٹیشن اس کا نام رکھا گیا ہے، لیکن ریہیبلیٹیشن کے اندر کی بات کیا ہے وہ یہ ہے کہ اگر کوئی ملیٹنٹ ہتھیار ڈال کر قومی دائرے میں آتا ہے تو اس کو ہر ماہ جو ہے اب 6,000 روپیہ مل سکتا ہے اسٹیپن کے طور پر. اس کے ساتھ ساتھ اس پالیسی کے اندر اور بھی کچھ چیزیں رکھی گئی ہیں، اور ان چیزوں کا جب آپ اینالائز کرتے ہیں، جب ان چیزوں کو آپ ڈیفنس ایکسپرٹ یا ان لوگوں کے ساتھ بات کرتے ہیں جنہوں نے جموں کشمیر کے اندر کام کیا ہے لا آرڈر انفورسمنٹ کے حوالے سے، تو کے راجندر کمار کا نام بھی سامنے آتا ہے، جنہوں نے اپنی بات جو ہے وہ سامنے رکھتے ہوئے کہا ہے کہ سال 2002 اس کے بعد بھی 2 بار جو ہے وہ پالیسیاں بنائی گئی، لیکن پالیسیاں راتوں رات فائدے مند ثابت نہیں ہوتی ہیں، اس کے لیے تھوڑا سا انتظار ہونا چاہیے. ایک اور دوسری بات جو ان کی ہے، جس طریقے سے ابھی سچویشن ہے اس میں اس طریقے کی پالیسی لانا وقت کی ضرورت ہے، اور اگر یہ کامیابی کے ساتھ ہمکنار ہوتی ہے تو اس کے بہتر نتائج نکل سکتے ہیں، ان کی یہ امید ہے. اور دوسری بات جو انہوں نے اپنی بات میں کہی ہے وہ یہ بھی کہا کہ فی الوقت جو ہمارے پاس ہے وہ 20 سے 22-25 ہزار کے بیچ میں جو ہے وہ ملیٹنٹ ہے جنہوں نے ملیٹنسی کو چھوڑ کر واپس قومی دائرے میں آئے ہیں، اور ان کی ریہیبلیٹیشن بھی وقت کی اہم ترین ضرورت ہے. وہ واپس ریسائیکل ہو کر ملیٹنسی میں نہ جائے، اس لیے اس پالیسی کے اندر اس کا بھی جو ہے وہ خیال رکھنا چاہیے. فی الحال پالیسی ایڈمنسٹریٹو کونسل کے سامنے ہے، اس کے بعد وہ ہوم ڈپارٹمنٹ میں جائے گی، پھر چیف سیکرٹری صاحب کے پاس جائے گی، اور اس کے بعد ہی کہیں نہ کہیں یہ فائنل سٹیج پر آگے بڑھ سکتی ہے. لیکن بڑی بات یہ ہے کہ ڈرافٹ آلموسٹ 90 to 95% جو ہے وہ گورنر صاحب سے مطمئن ہو چکے ہیں، اور اسے بہت جلد ہری جھنڈی بھی مل سکتی ہے. تو یہ بات جو ہے یہ اس وقت سامنے آئی جب لیفٹیننٹ جنرل KJS ڈھلون جو 15 کور کے ہیڈ بھی ہے، انہوں نے صرف 2-3 ہفتے پہلے یہ بات پریس کانفرنس کے اندر اپیل کی تھی کہ یا تو آپ تیار ہو جائیے لڑکے مرنے کے لیے یا ہتھیار ڈال کر قومی دائرے میں آئیے. اور اس کے ساتھ ہی انہوں نے والدین اور ماؤں سے اپیل کی تھی کہ وہ اپنے بچوں کو تشدد چھوڑ کر واپس قومی دائرے میں آنے کے لیے کہے، کیونکہ ماں کی اپیل سب سے مؤثر اور مضبوط اپیل ہوتی ہے. اس بیچ اب یہ بات سامنے آ رہی ہے کہ نئی سرنڈر پالیسی یا ریہیبلیٹیشن پالیسی جو ہے وہ کسی بھی وقت منظور ہو سکتی ہے. تو لگاتار ایسی پالیسیز بنائی جا رہی ہیں تاکہ وہ مکھیہ دھارا میں واپس آ سکیں. اس سے پہلے بھی آپ کو یاد ہوگا کہ مکھیہ دھارا پالیسی کے لیے بنائی گئی تھی جس سے وہ اپنے گھر واپس آ سکے، اور یہ بھی بولا گیا تھا کہ سبھی مائیں اپنے بیٹوں سے اپیل کریں کہ وہ مکھیہ دھارا میں واپس لوٹیں. چلیے اب ذرا کرتے ہیں بات الیکشن کمیشن کے حوالے سے، کیونکہ بڑی خبر یہی ہے اور سب کی نظریں اس لیے جموں کشمیر کے عوام کی نظریں الیکشن کمیشن پر تھی کیونکہ جموں کشمیر کے اندر 2 طرح کے چناؤ ہونے تھے. ایک چناؤ جو تھا وہ لوک سبھا کے لیے تھا جسے ہم جنرل الیکشنز کہتے ہیں، اور دوسرا چناؤ جو تھا وہ اسٹیٹ اسمبلی کے لیے تھا، کیونکہ ہماری اسٹیٹ اسمبلی تحلیل ہو چکی ہے.
پہلے گورنر رول تھا، پھر اب پریزیڈنشل رول میں وہ تبدیل ہو گیا ہے، اور یہاں پر چناؤ کروانا جو ہے وہ الیکشن اتھارٹیز کی کافی زیادہ مجبوری بھی ہے، اور پارلیمانی انتخابات کا اعلان ہو گیا ہے۔ ملک بھر میں انتخابی ضابطۂ اخلاص نافذ ہو گیا ہے، یعنی وہ ماڈل کوڈ آف کنڈکٹ جس کو لے کر پچھلے کئی دنوں سے باتیں ہو رہی تھی کہ اگر یہ ہوگا تو اس سے کیا کچھ ہو سکتا ہے، کون کون سے کام رک سکتے ہیں۔ فی الحال وہ ڈیٹیل ڈسکشن جو ہے وہ ہم بعد میں کریں گے، لیکن انتخابی ضابطۂ اخلاق جو ہے وہ نافذ ہو گیا ہے۔ 11 اپریل کو ووٹنگ ہوگی، 23 مئی کو نتائج متوقع ہے، یعنی 23 مئی کو کاؤنٹنگ ہوگی، شام تک سارے نتائج آئیں گے۔ 11 اپریل کو پہلا ووٹ ڈالا جائے گا، پہلے فیز کی ووٹنگ ہوگی، اور کل ملا کر پورے ملک کے اندر 7 مرحلوں پر مشتمل پولنگ میں 4 ریاستوں کا اسمبلی چناؤ بھی ہوگا، یعنی 7 مرحلوں پر مشتمل پولنگ میں 4 ریاستوں کے اسمبلی انتخاب بھی ہوں گے، لیکن جموں کشمیر کا اسمبلی کا انتخاب اس میں نہیں ہے۔ بڑی بات اس میں یہی ہے کہ جموں کشمیر میں اسمبلی انتخابات نہ کرانے کا فیصلہ کل سنایا گیا ہے چیف الیکشن کمیشن کی طرف سے۔ 17ویں لوک سبھا کی 543 سیٹوں کے لیے انتخابات 11 اپریل سے 19 مئی تک 11 اپریل سے 19 مئی کے درمیان 7 مراحل میں ہوں گے، اور ووٹوں کی گنتی 23 مئی کو ہوگی۔ آندھرا پردیش، اڑیسہ، تامل ناڈو، اتر پردیش اور سکم کی اسمبلی کے لیے بھی انتخابات لوک سبھا انتخابات کے ساتھ ہی ہوں گے، تاکہ اور جہاں تک جموں کشمیر کی بات ہے تو وہاں پر میں نے آپ کو پہلے ہی بتا دیا کہ کس طریقے کی سچویشن جو ہے وہ بنی ہوئی ہے۔ اور کل کی اگر ہم پریس کانفرنس کی بات کریں تو کل کی پریس کانفرنس میں 2-3 چیزیں کافی کلیئر کی گئی ہے۔ جو پہلی ووٹنگ ہے وہ 11 اپریل کو ہوگی، دوسری ووٹنگ 18 اپریل کو ہوگی، تیسری مرحلے کی ووٹنگ جو ہے وہ 23 اپریل کو ہوگی، چوتھی مرحلے کی ووٹنگ جو ہے وہ 29 اپریل کو ہوگی، اور پھر 5ویں مرحلے کی ووٹنگ جو ہے وہ 6 مئی کو ہوگی، اور پھر 12 مئی اور لاسٹ فیز جو ہے وہ 19 مئی کو ہوگا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ یہ بات بھی کہی گئی کہ آج تک پورے ملک کے اندر 9 لاکھ پولنگ سٹیشن ہوا کرتے تھے، لیکن اس سال 1 لاکھ پولنگ سٹیشن اور اضافہ کر دیا گیا ہے، اور کل ملا کر 10 لاکھ پولنگ سٹیشن جو ہے وہ پورے ملک کے اندر قائم کیے گئے ہیں۔ سال 2014 میں بھارتیہ جنتا پارٹی نے 282 سیٹس جو تھی وہ لی تھی لوک سبھا کے اندر، اور کلیئر کٹ مینڈیٹ جو تھا وہ انہیں ملا تھا۔ اس کے بعد ان کی حکومت بنی تھی، اور وزیر اعظم کے طور پر وزیر اعظم نریندر مودی نے حلف اٹھائی تھی۔ اس کے بعد سے ہی لگاتار بھارتیہ جنتا پارٹی ایک کے بعد ایک ریاست جیتتی گئی، لیکن اس بار کے چناؤ جو ہے وہ انتہائی اہم سنگ میل کے طور پر ثابت ہو سکتے ہیں۔ چناوی دنگل کے بیچ جہاں اینٹی انکمپنسی بھی ہے اور دیگر معاملات بھی سامنے ہیں، وہیں پر دیکھنا ہوگا کہ کس طریقے سے اس بار بیڑا پار جو ہے وہ لگ سکتا ہے۔ چیف الیکشن کمیشن کے مطابق 91 کانسٹیچوئنسیاں جو ہے وہ پہلے مرحلے میں چناؤ میں جائیں گی، جبکہ 97 کانسٹیچوئنسیاں جو ہے وہ دوسرے مرحلے میں جائیں گی، 115 کانسٹیچوئنسیاں جو ہے وہ تیسرے مرحلے میں جائیں گی، 71 کانسٹیچوئنسیاں جو ہے وہ چوتھے مرحلے میں جائیں گی، 51 پانچویں، اور تقریباً 60 کانسٹیچوئنسیاں جو ہے وہ چھٹے اور ساتویں چناوی دنگل کے دوران دیکھنے کو مل سکتی ہے۔ اور اس کے بیچ کل اسٹیٹ کے اندر بھی چیف الیکٹورل آفیسر کی طرف سے رات دیر گئے پریس کانفرنس کا انعقاد کیا گیا، اور یہاں جموں کشمیر کی ریاست کے جو چیف الیکٹورل آفیسر ہیں انہوں نے کہا کہ جس طریقے سے الیکشن کمیشن آف انڈیا کی طرف سے پہلے ہی کہا گیا ہے کہ مرحلہ وار طریقوں پر چناؤ ہوں گے، لیکن بیک وقت اسمبلی اور پارلیمانی چناؤ نہیں ہوں گے۔ اور ساتھ ساتھ کل انہوں نے یہ بھی کہا کہ 3 خصوصی آبزرورز جو ہے وہ جموں کشمیر کے لیے تعینات کر دیے گئے ہیں۔ امرجیت سنگھ گل، فارمر ڈائریکٹر جنرل CRPF، فارمر IAS آفیسر نور محمد اور ونود زوتشی کو خصوصی طور پر آبزرور جو ہے وہ جموں کشمیر کے لیے الیکشن کمیشن نے تعینات کر دیا ہے، تاکہ یہاں کی صورتحال اور دیگر معاملات پر پوری نظر رکھی جا سکے۔ لیکن جو ہی یہ انتخابی عمل اور بگل جو ہے وہ بجا، اس کے فوراً بعد ریاست کے اندر چناوی سرگرمیاں اور چناوی ریئیکشن جو ہے وہ ابھی سامنے
آئے ہیں اور کل عمر عبداللہ سے لے کر محبوبہ مفتی اور دیگر ریاستی سیاسی جماعتوں کے رہنماؤں کی طرف سے الیکشن کمیشن کے اس فیصلے کی نکتہ چینی بھی کی گئی کہ ریاست کے اندر جس طریقے سے دونوں چناؤ اکٹھے ہونے چاہیے تھے لیکن نہیں ہو پائے اور جس طریقے سے اس کو الگ الگ کیا گیا، یہ دراصل ان طاقتوں کی جیت ہے جو ریاست کے اندر بالکل بھی نہیں چاہتے ہیں کہ جمہوریت کی گاڑی آگے بڑھے۔ عمر عبداللہ آگے لکھتے اپنے ٹویٹ کے اندر عمر عبداللہ نے سیدھے سیدھے سے کہا کہ یہ جیت جو ہے یہ ان سیپریٹسٹ کیمپوں کی ہے جو لگاتار اس کوشش میں ہے کہ چناوی دنگل سے لوگ دور رہے، اور ساتھ ساتھ انہوں نے سوال کھڑے کیا کہ جب آل پارٹیز میٹنگ ہوئی تھی اور اس کے بعد لوک سبھا اور راجیہ سبھا کے اندر جب وزیر داخلہ راجناتھ سنگھ نے اس بات کا اشارہ دیا تھا کہ چناؤ کروانے کے لیے ہر ممکن سیکیورٹی کور پرووائڈ کیا جائے گا، تو سیکیورٹی کے بہانے پر الگ الگ چناؤ کرانے کا کیا فنڈا بنتا ہے۔ ادھر محبوبہ مفتی کی طرف سے بھی اپنے طریقے سے جو ہے وہ اس چناوی دنگل پر ریئیکشن دیا گیا ہے۔ سبھی پولیٹیکل پارٹیز کا ریئیکشن آپ کو سنائیں گے، لیکن سب سے پہلے ہمارے ساتھ معروف قلمکار اور سیاستدان محمد یوسف طارقامی صاحب بھی ہمارے ساتھ جوائن کر چکے ہیں۔ طارقامی صاحب بہت بہت شکریہ ہمارے ساتھ جوائن کرنے کے لیے۔ الیکشن کمیشن کی پی سی کل ہوئی ہے، ضابطۂ اخلاق نافذ ہو گیا ہے، جموں کشمیر کے اندر دونوں چناؤ اکٹھے نہیں ہوں گے، الگ الگ چناؤ ہوں گے اور مرحلہ وار طریقوں سے اب یہ چناؤ ہوں گے۔ آپ کی پہلی ریئیکشن چناؤ کے اعلان ہونے کے بعد؟ جہاں تک چناوی عمل کا تعلق ہے، جموں کشمیر کے عوام یہ امید کر رہے تھے کہ اسمبلی کے چناؤ بھی پارلیمانی چناؤ کے ساتھ ہی ہونے کا اعلان کیا جائے گا، اور ابھی حال ہی میں جب کمیشن چیف الیکشن کمیشن کی صدارت میں یہاں 2 روزہ دورے پر آیا سری نگر جموں، لگ بھگ سبھی پولیٹیکل پارٹیز نے ایک زبان میں یہی تجویز پیش کی کہ پارلیمانی چناؤ کے ساتھ ساتھ اسمبلی چناؤ ہونے چاہیے، اور جو گورنرس ایڈمنسٹریشن ہے جب سے پچھلے 9 مہینوں سے مرکزی رول چل رہا ہے، حالات بگڑ گئے ہیں، بہتر ہوئے نہیں، اور عوام کی پریشانیوں میں اضافہ ہوا، کمی نہیں ہوئی۔ لوگ راحت چاہتے ہیں اور حالات میں سدھار چاہتے ہیں، اور اس لیے ضروری ہے کہ عوامی نمائندے سامنے آ جائے، سرکار بنائے ریاست میں، تب جا کر ایک دشا بہتری کی، ایک دشا امن قائم کرنے کی، ایک دشا عوام کو راحت دینے کی پیدا ہو سکتی ہے۔ اور ہمیں امید تھی کہ الیکشن کمیشن ڈیموکریٹک پروسیس کو جاری رکھنے اور طاقت دینے میں اپنا رول نبھائیں گے، لیکن ایسا ہوا نہیں۔ اس لیے نہیں ہوا کیونکہ مرکزی سرکار جو بی جے پی کی قیادت میں چل رہی ہے کئی سال سے، وہ شاید ان کا منشا اور ایجنڈا کچھ اور ہے، اور میرا یہ کہنا ہے، ماننا ہے، جب سے سرکار وہاں آئی اور جب سے انہوں نے لگام سنبھالی جموں کشمیر کے اندر، ریکارڈ یہی بتا رہا ہے، ہم نے یہ جو لا اینڈ آرڈر کی سچویشن بدتر ہو گئی، نوجوانوں میں ناراضگی کی حدیں آگے بڑھی، اور عوام میں بے چینی ڈیپن ہو گئی، گہری ہو گئی، اور اسی وجہ سے وہ شاید یہ نہیں چاہتے ہیں کہ عوام میں راحت پیدا کیا جائے، بلکہ وہ یہ چاہتے ہیں کہ کشمیر کی صورتحال، بدقسمتی کی صورتحال کو باقی ملک کے معاملات میں اپنے غرض کے لیے استعمال کیا جائے۔ طارق یہاں پر آپ کو روک کے ایک اور چیز جاننا چاہوں گا۔ اب جس طریقے سے آپ کہہ رہے ہیں کہ سیاست اس میں کافی زیادہ ہوئی اور گراؤنڈ ریئلٹیز کو نہیں دیکھا گیا، ہمارے ساتھ علی محمد ساگر صاحب بھی جڑے ہیں، ان کے پاس بھی ہوں گے، لیکن اس سے پہلے آپ کا ایک ٹیک لینا چاہوں گا۔ اب سی پی آئی ایم کی اگر میں بات کروں پارلیمانی چناؤ کے حوالے سے، تو کیا نارتھ ساؤتھ کے اندر کوئی کینڈیڈیٹ مل سکتا ہے یا آپ اتحادی جماعتوں کے ساتھ آگے بڑھیں گے؟ نہیں، سوال ہے جہاں تک سی پی آئی ایم کا تعلق ہے، ہم شریک رہے ہیں جمہوری عمل میں، اور ہمارا یہ ماننا ہے کہ جمہوری عمل ہی ایک راستہ ہے جس سے عوام کو راحت مل سکتی ہے اور ہمارے مسائل کسی حد تک ان کا حل ڈھونڈا جا سکتا ہے۔ لیکن ایک بات ضرور کہوں گا
आज मायूसी पैदा कर दी इलेक्शन कमीशन ने हर रीजन में, हर कम्युनिटी में, और मेरी नजर में इससे जमहूरी अमल को एक शदीद धचका लगा जो मुनासिब नहीं है। बहुत शुक्रिया मोहन तारगामी साहब, बहुत धचका लगा है इस तरीके का फैसला सुनने के बाद रियासती पार्टियों का। लेकिन इस वक्त जम्मू में देवेंद्र सिंह राणा साहब कुछ कह रहे हैं, जरा पहले इसको सुन लेते हैं। To the nation's writ must run. Elections have happened in 1996 after turmoil, and 2008, 2009 elections were held after turmoil. Nation must run its writ in Jammu and Kashmir, and that can only happen if democracy is strengthened in Jammu and Kashmir. یہ ایک تاریخی غلطی ہے, تاریخ گواہ ہوگی, اس کی خمیازہ بھگتنا پڑے گا. یہ ان طاقتوں کے آگے سجدہ کرنا ہے جو طاقتیں بھارت کو کمزور کرنا چاہتی ہیں. اگر بھارت کو مضبوط کرنا ہے تو جموں کشمیر میں جمہوریت کو مضبوط کرنا ہے, اور ان طاقتوں کے ساتھ لڑنے کے لیے یہ ضروری تھا کہ اس وقت انتخابات کروائے جاتے اور ان کو بھی ایک کڑا میسج دیا جاتا. اننت ناگ پارلیمنٹری انتخابات جب پوسٹ پون کیے گئے تو ان کے حوصلے اور بلند ہوئے, اور آج ان کو ایک جیت ملی ہے. ان کو کرارا جواب تبھی ملتا اگر یہاں اسمبلی الیکشنز کروائے جائیں. چلیے, ہمارے ساتھ اس وقت نیشنل کانفرنس کے سینئر لیڈر اور سیکریٹری جنرل علی محمد ساگر صاحب بھی جوائن کر چکے ہیں سری نگر سے. بہت بہت شکریہ علی محمد ساگر صاحب ہمارے ساتھ جوائن کرنے کے لیے. آپ کا پارٹی کی طرف سے پہلا ری ایکشن جاننا چاہوں گا, چونکہ عمر صاحب نے کل ایک کے بعد ایک ٹویٹ کیا ہے, اور ٹویٹ میں جہاں انہوں نے راجناتھ سنگھ جو وزیر داخلہ صاحب کی ایشورنس لوک سبھا اور راجیہ سبھا میں تھی اس پر بھی سوال اٹھائے ہیں, اور ساتھ ساتھ یہ کہا ہے کہ یہ سرنڈر ٹو پاکستان ٹو ملیٹنٹس ٹو حریت کانفرنس ہے. اور ابھی رویندر رانا جو رانا صاحب ہے جموں سے, آپ کے پروونشل پریزیڈنٹ, وہ کہہ رہے تھے یہ ٹوٹل سرنڈر ہے. کس طریقے سے آپ ایز اے سینئر پالیٹیشین اس فیصلے کو دیکھتے ہیں, اور کتنا امپلیمنٹیشن نیگیٹو اس کا جا سکتا ہے اسٹیٹ کے اندر؟ اشفاق صاحب, مجھے لگتا ہے یہ بہت مایوس کن فیصلہ ہے جو الیکشن کمیشن نے کیا ہے. ایک موقع ملا تھا گورنمنٹ آف انڈیا کو, آج پہلی بار شاید لوگ ووٹ پارٹیسپیشن میں حصہ لیتے. پچھلے 4-4.5 سال سے جو بد انتظامی اور جو ظلم پرشن مرکزی حکومت اور یہاں جو لوکل پارٹی ان کے ساتھ کام کر رہی تھی ان کی وجہ سے ہوا, تو آج یہاں لوگ تیار تھے کہ وہ اپنا ووٹ کا استعمال کریں. لیکن بدقسمتی ہے یہ کہ انہوں نے یہ موقع گوا دیا اور یہ ثابت کر دیا کہ جو ان کے ہت میں ہے, جو ان کے پارٹی پالیٹکس کے ہت میں ہے, وہ اس کی طرف دیکھتے ہیں. جو ملک کے ہت میں ہے اس کی طرف وہ کم ہی دیکھتے ہیں. ہم نے یہاں کوشش کی تھی, جب ہم چیف الیکشن کمیشن صاحب اور اس کے ٹیم سے ملے, میں قیادت کر رہا تھا, ہم نے کہا تھا کہ آپ ایک کریڈیبلٹی ہے تمام ملک میں سپریم کورٹ کی اور الیکشن کمیشن کی, اس کریڈیبلٹی کو رہنے دیجیے, اس کو پروٹیکٹ کریں, کنسالیڈیٹ کریں, اس کو سسٹم سے کریں. کوئی ایسا فیصلہ نہ کریں جس کی وجہ سے اس کی کریڈیبلٹی پہ انگلی اٹھیں. لیکن آج ثابت ہو گیا, مجھے لگتا ہے کہ رولنگ پارٹی کا بڑا انفلوئنس ہے الیکشن کمیشن پہ, اور جو انہوں نے فیصلہ کیا وہ لوگوں کے اگینسٹ وشز آف دا پیپل کیا, اور جموں کشمیر کو وہ پھر وہ ایک ایکسپیریمنٹ ہاؤس بنا کر اپنے ملک کی سیاست کرتے ہیں. ہر کوئی باشندہ یہاں مایوس ہے ان کے فیصلے سے, باقی ہم اس کے علاوہ اور کچھ نہیں رہ سکتے. تو طارق صاحب, اس کے ساتھ ساتھ ذرا اب چونکہ چناوی بگل بڑھ چکا ہے اور چناوی بات کرنا کافی ضروری ہے. ابھی طارق صاحب سے ہم بات کر رہے تھے, وہ کہہ رہے تھے نہیں ہم الائنس کے ساتھ ہی آگے بڑھیں گے جس طریقے سے ہم چلتے آ رہے ہیں. تو جو الائنس کی باتیں بھی دبے الفاظ میں دلی سے لے کر سری نگر تک سننے کو مل رہی ہے, تو کیا پارلیمانی چناؤ میں کہیں کچھ الائنس بن سکتا ہے, یا الگ الگ ہی سب لوگ چناوی دنگل میں آئیں گے؟ یہ بات میرے خیال میں بعد میں ابھی جب یہ پروسیس شروع ہوگا تو اس میں پارٹی بیٹھے گی, تو اس میں کیا آگے کا راستہ ہوگا تو اس پہ غور کریں. کوئی الائنس کا آپشن کھلا ہے, یا عمر صاحب ہے اس موڈ میں کہ آپشن رکھا جائے کچھ نیشنل حک اپ کی نظر میں؟ سیاست میں ہر کوئی آپشن کھلا رہتا ہے, کوئی اسٹیٹک ریجسٹریشن نہیں ہوتی ہے.
لیکن فلحال جو فیصلہ ہوا، جو الیکشن کمیشن نے فیصلہ کیا، وہ ایک بہت بڑا دھکا ہے جموں کشمیر کی سیاست کے لیے. آج انہوں نے اپنی بات مانی. فرسٹ ٹائم جموں کی پارٹیاں ہو، کشمیر کی پارٹیاں ہو، ریجنل پارٹیاں ہو، نیشنل پارٹیاں ہو، اب ایک پیج پہ تھی کہ یہاں سائملٹینیسلی پارلیمانی اور اسمبلی الیکشن ہونے چاہیے. اور پہلی دفعہ انہوں نے ایک ایسا فیصلہ کیا اگینسٹ دا وشز آف آل دا پولیٹیکل پارٹی irrespective of their ideology, whatever ideology they have. انہوں نے فیصلہ کیا اس کے خلاف. میرے خیال میں بہت ہی یہ ملک کے مفاد میں بات ہے. بہت شکریہ علی محمد ساگر صاحب نیشنل کانفرنس کی طرف سے ریئیکٹ کرنے کے لیے. اور یہ فیصلہ جو ہے وہ جمہوریت کی جڑوں کو مضبوط نہیں کرے گا بلکہ ریاست کے اندر کمزور کر سکتا ہے. اسی طریقے کا خیال جو ہے وہ طارق حامد صاحب کا بھی تھا. لیکن اگر ساؤتھ کشمیر کی میں بات کروں اور ساؤتھ کشمیر کے اندر اس بار جو لوک سبھا سیٹیں لاسٹ ٹائم ہم نے دیکھا تھا کہ جب بائی الیکشنز ہونے تھے تو ڈیٹس اناؤنس ہو گئی تھی لیکن بعد میں ڈیفر کرنی پڑی تھی کیونکہ چناوی حالات اس طریقے کے نہیں تھے, سیکیورٹی سچویشن ایسے نہیں تھے کہ چناؤ ہو سکے وہاں پر. لیکن اس بار جو اب بات سامنے آ رہی ہے وہ کچھ اس طریقے سے ہے کہ کل الیکشن کمیشن نے کہا کہ ساؤتھ کشمیر کی جو لوک سبھا سیٹ ہے وہاں 3 مرحلوں میں ووٹنگ ہوگی. یہ پہلی بار 1996 کے بعد دیکھنے کو مل رہا ہے. جب بھی لوک سبھا کے چناؤ ہوئے تو یکمشت ایک ساتھ ایک لوک سبھا سیٹ کے لیے چناؤ ہوتے ہیں, لیکن لوک سبھا سیٹ اننت ناگ کے لیے 3 مرحلوں میں ووٹ ڈالے جائیں گے. یہ بڑی بات جو ہے وہ کل الیکشن کمیشن کی طرف سے سامنے رکھی گئی ہے. اور جب یہ فیصلہ سامنے آیا تو اس کے بعد سے ہی ساؤتھ کشمیر کے اندر بھی چمے گوئیاں جو ہے وہ سیاسی چمے گوئیاں جو ہے وہ کافی زیادہ تیز ہوئی ہے. جیسے میں نے پہلے کہا کہ عمر نے کہا کہ یہ سرنڈر ہے علیحدگی پسند خیمے کی اور سیپریٹسٹوں کی اور ان سوچوں کی اور جو ریاست کے اندر جمہوریت کی گاڑی کو آگے نہیں بڑھنے دیتے ہیں. وہیں پر ایک ہی لوک سبھا سیٹ کے اندر 3 حصوں میں چناؤ کرانا بھی ایک بڑا سوال پیدا کرتا ہے کہ کیا واقعی طور پر جموں کشمیر ریاست کے ساؤتھ کشمیر کے اندر حالات اتنے خراب ہیں کہ ایک ہی دن میں لوگ ووٹنگ کے لیے نہیں باہر آئیں گے بلکہ پیس وائز اور سیکٹر وائز چناؤ کروائے جائیں گے اور اس ایریا میں کوارڈینیٹ سرچ آپریشن کی طرح پر ڈپلائمنٹ لگوا کر پھر چناؤ کروائے جائیں گے. بہت سارے سوالات جو ہے وہ گراؤنڈ سے اٹھ رہے ہیں. اس لیے ان سوالوں کو مزید دیکھنے کے لیے ہم سیدھے ساؤتھ کشمیر چلتے ہیں جہاں سے ہمارے ساتھ عبد المجید لارمی نیشنل کانفرنس کے فارمر ایم ایل اے بھی ہے اور سینئر لیڈر بھی ہے, وکیل بھی ہے. حالات کو کس طریقے سے دیکھتے ہیں, الیکشن کمیشن کے ساؤتھ کشمیر کے اس فیصلے کو کس طریقے سے دیکھتے ہیں؟ لارمی صاحب, آپ کا حلقہ انتخاب یعنی لوک سبھا سیٹ ساؤتھ کشمیر اب 3 حصوں میں ووٹ ڈالے جائیں گے. الیکشن کمیشن کا کل فرمان آ گیا ہے. آپ پولیٹیکلی اس ڈیسیژن کو کیسے دیکھتے ہیں اور گراؤنڈ پر اس کی امپلیمنٹیشن کتنی مشکل ہے؟ کیا واقعی طور پر ساؤتھ کشمیر اتنا خطرناک ایریا کہ وہاں پر ایک ساتھ چناؤ نہیں ہو سکتے ہیں؟ دیکھو گورنر صاحب, تو سب سے پہلے میں یہی کہوں گا کہ یہ جمہوریت کا قتل ہے جو انہوں نے آج مطلب جو اسمبلی کے الیکشن کرانے تھے ود ان 6 months اکارڈنگ ٹو جو رولنگ ہے سپریم کورٹ کی, انہوں نے نہیں کرائے. تو یہاں پہ لوگ جو ہے وہ چاہتے تھے کہ اسمبلی کے الیکشن بھی ہو پارلیمنٹ کے ساتھ, اور یہ جو پارلیمنٹ کے الیکشن کرا رہے ہیں الگ سے مجھے لگتا ہے کہ یہاں پہ جو پرسنٹیج رہے گی وہ بہت کم رہے گی. کہیں پہ تو یہ 0 ہی رہے گی, کہیں پہ تو مجھے لگتا ہے کہ 5 یا 10 سے زیادہ نہیں جائے گا. مگر سب سے بہتر یہی تھا کہ اگر انہوں نے اکٹھے کیے ہوتے اور اس میں انوالومنٹ جو ہے وہ بہت زیادہ ہو جاتی, اور لوگ بھی چاہتے تھے کہ آج الیکشن ہو کیونکہ جو یہاں پہ آج حالات ہیں لوگ ترس رہے ہیں. ہر گھنٹے ہر منٹ یہاں پہ سڑکوں پہ لوگوں کو روکا جاتا ہے, ظلم ہے, اس کے خلاف لوگ چاہتے تھے کہ آج لارمی صاحب ایک سوال سیدھے سے, آپ کا کہنا ہے کہ ووٹ پرسنٹیج کم پڑے گا. کیا میں اس کو ایسے لوں کہ اگر اے سیکٹر میں جہاں پر آج کے دن ووٹ ڈالنے ہیں یہاں پر اگر 2% پول ہوتا ہے 10% پول ہوتا ہے تو اس کا ایفیکٹ اور امپیکٹ جو ہے وہ دوسرے دن اسی کانسٹیچوئنسی کے اس حصے میں پڑ سکتا ہے جہاں پر اگلے دن اور چناؤ ہوگا یا 2 دن بعد چناؤ ہوں گے, تو وہ جو ایفیکٹ اور ریفلیکشن ہے وہ وہاں پر نظر آئے گی. ہلو گورنر صاحب جی, آپ کی آواز بہت کم آ رہی ہے جناب. یہ سوال میرا ہے کہ جس طریقے کی سچویشن بن رہی ہے آپ کہہ رہے ہیں کہ پول پرسنٹیج کم ہوگا. سوال میرا ہے کہ اگر پول پرسنٹیج کم ہوگا تو کیا میں اس کو ایسے لے لوں کہ اگر فیز 1 میں جو ساؤتھ کشمیر میں 3 فیزوں میں چناؤ کروانی ہے لوک سبھا سیٹ کے اندر, اگر فیز 1 میں 10 سے 12% پول ہوا تو فیز 2 میں اس سے کم ہوگا یا کہ اس سے زیادہ ہو سکتا ہے؟ کس طریقے کی امید آپ کو ہے؟
देखो ये तो तजुर्बा कर रहे हैं कि पहले एक फेज में करेंगे एक जगह पे, दूसरे फेज में, तो ये तो तजुर्बा कर रहे हैं। मैंने कहा कि जहां पे भी, चाहे श्रीनगर में, बारामूला में या अनंतनाग में, ये 3 यहाँ पे कॉन्स्टिट्यूंसीज है, पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्यूंसीज, अगर ये इकट्ठे कराते तो मुझे लगता है कि आज अच्छी हो जाती। और पार्लियामेंट में लोग नहीं चाहते हैं, क्योंकि लोगों में बहुत कम गुस्सा है, लोग चाहते हैं कि ये दोनों इलेक्शन, और इसमें परसेंटेज की जो बात ये तजुर्बा कर रहे हैं। इन्होंने पहले भी बोला था कि यहाँ पे राजनाथ सिंह साहब आए थे कि हम दोनों इलेक्शन इकट्ठे कराएंगे, क्योंकि सिक्योरिटी की कोई प्रॉब्लम इनको नहीं थी। यहाँ पे जितनी सिक्योरिटी हर मैच पे आपको देखेगा, एक आर्मी वाला, पुलिस वाला, या हर जगह पे सिक्योरिटी है, ऐसी कोई बात नहीं है, सिक्योरिटी का कोई थ्रेट नहीं था। और ये एक तजुर्बा करना चाहते हैं, जिसमें मुझे लगता है कि ये अच्छा नहीं कर रहे हैं। ये कश्मीर के लिए, जम्मू कश्मीर के लिए बहुत गलत होगा। चलिए, बहुत शुक्रिया अब्दुल लारवी साहब। ये फैसला हो गया है, जो शेड्यूल आ गया है उसमें तो तब्दीली होना बहुत कम ही चांसेस है। लेकिन हमारे साथ हिलाल अहमद शाह साहब भी, कांग्रेस के नेता, साउथ कश्मीर से जुड़ चुके हैं। हिलाल शाह साहब, बहुत बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। सबसे पहले साउथ कश्मीर की सिचुएशन को समझना चाहेंगे आपसे, चूंकि आप साउथ कश्मीर के अंदर रहते हैं और इस वक्त एक अहम और हसास इदारे के सरबराह भी हैं, तो किस तरीके की सिचुएशन टाउन के अंदर है, किस तरीके की सिचुएशन रेस्ट ऑफ साउथ कश्मीर लोकसभा सीट के अंदर आपको नजर आ रही है, कटिंग अक्रॉस द पार्टी एंड पॉलिटिकल लाइंस? देखिए गवर्नर साहब, सबसे पहले बहुत बहुत शुक्रिया। अगर हम बात करेंगे, 1 साल से यहाँ पर गवर्नर राज जो वो चल रहा है, उसके बाद प्रेसिडेंशियल रूल भी यहाँ पर जो है इन्होंने लागू कर दिया है, तो ऐसे में लोगों का वहां पर पहुंचना बहुत ही मुश्किल रहता है। और लोग पिछले 1 साल से वेट कर रहे थे कि एक पॉपुलर गवर्नमेंट आए, और उसके बाद जो हमारे मसले मसाइल है लोगों के जो होते हैं, एक वही से भी पॉपुलर गवर्नमेंट सारे चाहते हैं। तो बदकिस्मती की बात यह है कि आज सेंट्रल गवर्नमेंट ने ये एक सर्टिफिकेट दे दी खुद असेंबली इलेक्शन को पोस्टपोन करके, कि कश्मीर में जो हालत है वो बुरी हुई है। और उसका आपके पास एक ये सामने है कि एक बाई इलेक्शन ये कर पाए जिसमें 7% वोटिंग हुई, उसके बाद अनंतनाग पार्लियामेंट इलेक्शन को डेफर करना। हकीकत यह है कि अगर आप देखेंगे 2014 में 65% वोटिंग हुई है यहाँ पर पार्लियामेंट इलेक्शन में। तो आज ये तो हिस्ट्री है कि कई अरसों के बाद, 30 साल के बाद हमने देखा कि जब वर्ष से वर्ष सिचुएशन यहाँ पर 90s में कश्मीर में थी, और जहां पर ये खुद इन्होंने साउथ कश्मीर को साबित कर दिया कि यहाँ पर हालात बद से बुरे हैं। और 3 हिस्सों में इस पार्लियामेंट इलेक्शन को करना, ये खुद में एक सेंट्रल गवर्नमेंट जो है ये साबित कर देता है कि हम जम्मू कश्मीर की सिचुएशन को हैंडल करने में नाकाम हो गए। और सीधा सीधा ये जमहूरियत का एक कत्ल है। और लोग चाहते थे कि हम भारी अक्सरियत में इस चुनाव में हिस्सा ले, लोग इंतजार करते थे, लेकिन ये अचानक इस तरीके का फैसला करना ये लोगों के हित में नहीं है। जी गवर्नर साहब। हिलाल साहब, लास्ट टाइम, चूंकि अब आप जिस तरीके की सिचुएशन आपने बता ली, लेकिन अब जरा पॉलिटिकल बात आपसे करूं। लास्ट टाइम जब गुलाम अहमद मीर साहब को कैंडिडेट के तौर पर खड़े किया गया था साउथ कश्मीर से, तो एक इतिहाद देखने को मिला था। क्या आज इस तरीके की कोई उम्मीद है कि कोई इतिहाद हो सकता है? देखिए, कल ही तो रात को इन्होंने इलेक्शन जो है ये अनाउंस कर दिया, पार्लियामेंट इलेक्शन और असेंबली पोस्टपोन कर दिया इन्होंने। तो अभी हमारी हाईकमांड बैठेगी, हमारी सेंट्रल लीडरशिप बैठेगी, उसमें जो भी फैसला होगा वो आने वाले दिनों में आपके सामने आएगा। चलिए, बहुत शुक्रिया आपका हमारे साथ ज्वाइन करने के लिए। लगातार आवाज ये आ रही है कि 3 मरहलों में साउथ कश्मीर लोकसभा सीट अनंतनाग के लिए चुनाव कराना किसी भी तरह से अक्लमंदी का और सही फैसला नहीं है, इसका इंपैक्ट जो वो सही नहीं जाएगा। हमारे साथ अब्दुर्रहीम राथिर साहब पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी के लीडर भी हैं और साउथ कश्मीर को बिलोंग करते हैं, खुद भी इलेक्ट होकर असेंबली में आ चुके थे। राथिर साहब, बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। फटाफट से पहला सवाल जो मेरा है, क्या इंतहाई खराब हालात है साउथ कश्मीर के, इसीलिए इलेक्शन कमीशन ने यह फैसला लिया कि 3 मरहलों में चुनाव करवाया जाए, या इसके पीछे यह लॉजिक है कि पोल परसेंटेज किसी न किसी तरीके से बढ़े और लोग ज्यादा से ज्यादा वोट के लिए निकले? देखिए जनाब, मेरे सामने ज्यादा इंपॉर्टेंट ये है कि अभी जो यहाँ के हालात हैं, जो लोगों को मुश्किलात हैं गवर्नर या प्रेसिडेंट रूल के अंदर, लोग चाहते थे और हम भी चाहते थे कि जल्द से जल्द एक अवामी हुकूमत
जो है वो अमल में आ जाए। लेकिन बदकिस्मती से जो कल का ये डिसीजन आया, हालांकि बावजूद इसके कि तमाम पार्टियों ने यही मशवरा दिया था कि इलेक्शन यहाँ जल्द से जल्द हो जाए, लेकिन बदकिस्मती ये है कि ऐसा नहीं हुआ और लोग जो अभी मुश्किलात में मुब्तला है और लोगों पर जो ज्यादतियां हो रही हैं और जो खदशात अभी लोगों में हैं, जैसे कॉन्स्टिट्यूशन में जो दरअंदाजी की जा रही है, वो खदशात और वो तकालीफ जो है लोगों को शायद और कुछ टाइम सहने पड़ेंगे। बाकी जहां तक आप हालात की बात करते हैं, हालात खराब भी रहे हैं यहाँ और ठीक भी रहे हैं, लेकिन खराब हालात में भी हमने इलेक्शन देखे हैं। तो लिहाजा ये जो जमहूरी अमल है, इस जमहूरी अमल की तकमील जो है आज की डेट में हम यही समझते हैं कि इसकी तकमील जो है जल्द से जल्द होनी चाहिए। और बिलउमूम मैं यही कहूंगा कि ये जो इलेक्शन जहाँ के असेंबली के जफर हो गए हैं उससे अवाम में मायूसी है। जी सर, आप ये चाहते हैं कि अभी विधानसभा और लोकसभा चुनाव कराए जाएं ताकि वहां पे सरकार बन सके, लेकिन अगर पीडीपी की बात करें तो पीडीपी ने स्थानीय निकाय और पंचायत चुनाव का बायकॉट किया, जो सीधे जनता से जुड़े हुए थे, लोगों से जुड़े हुए चुनाव का आपने बायकॉट कर दिया, लेकिन राजनीति में आने के लिए आप चाहते हैं कि विधानसभा चुनाव हो जाए। देखिए, जो लोगों के जेन्युइन सेंटिमेंट्स हैं उनको उनकी हमें कदर करनी है, क्योंकि उस टाइम चूंकि ये मिलाया गया, जोड़ दिया गया 35A के इशू को, जो कि सब जुडिस है, जो कोर्ट में हियरिंग चल रही थी, और ये बताया गया कि पहले ये होगा और ये पहले इलेक्शन होंगे और उसको इस वजह से दफत किया जाएगा। तो उस टाइम यही खदशा पैदा हुआ कि शायद कहीं न कहीं कोई छेड़खानी करना चाहते हैं मरकजी गवर्नमेंट, और उस वजह से वो पहले पंचायत के इंतखाब करने के लिए उन्होंने उसको मौखिर किया। लिहाजा उस टाइम यही तासुर था, और जो हकीकत पर अभी तासुर जारी है कि ये जो छेड़खानियां करते हैं हमारी आइन के साथ, वो हमें बर्दाश्त नहीं। आज आपको लग रहा है कि वो चीजें रुक चुकी हैं और इसलिए चुनावी दंगल में आप भी आए, सब लोग वापस आए? जनाब वो रुका नहीं है, अभी जो है आप देख रहे हैं आए दिन जो है सुप्रीम कोर्ट में हियरिंग चलती रहती है, और कहीं न कहीं ये हमें इस रियासत के लोगों को तंग करने पर दरपे हैं। और अभी जो आपने रिसेंटली देखा, कुछ तरामीम इन्होंने किए जो कि अनजस्टिफाइड हैं, और इंशाल्लाह मुझे ये उम्मीद है कि हमारी हुकूमत आ जाएगी आने वाले टाइम में और उन तरामीम को हम रोल बैक करेंगे। ठीक है, एक बहसी पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी के सीनियर नेता के हैसियत से एक सवाल का जवाब जानना चाहूंगा, वो ये है कि क्या इत्तेहाद की मकामी सतह पर कोई गुंजाइश बची है आज? जिस तरीके से ग्रैंड अलायंस बनाने की पिछली बार कोशिश हुई थी और आपने एक नाम दी तजवीज किया था पार्टी की तरफ से, जिसमें महबूबा मुफ्ती ने कहा था वो मुख्य चीफ मिनिस्टर नहीं बनेगी, लेकिन अलायंस के तौर पर एक आदमी भी सामने आ रहा था। तो क्या आज इस तरीके का कोई अलायंस साउथ कश्मीर, नॉर्थ कश्मीर, सेंट्रल कश्मीर के अंदर देखने को मिलेगा कि मुत्तहिदा एक ही चुनावी दंगल में आप सब लोग एक होकर, एक जबान होकर बात करके एक ही आदमी को खड़े करें, या आज भी अलग अलग तौर पर ही चुनाव लड़ा जाएगा? जनाब, पहले मुझे ये अफसोस है कि जिस तरह से पोलराइजेशन की जा रही है इलेक्शन के टाइम, और ये इस मुल्क के लिए और हमारी रियासत के लिए बहुत ही खतरनाक है। देखिए, हम अगर जुड़ चुके हैं एक मुल्क के साथ, लेकिन इसलिए जुड़ चुके हैं कि हमारा मुल्क सेक्युलर मुल्क है, लेकिन अगर उसका वो सेक्युलर किरदार उसको इरोड किया जा रहा है तो मुझे लगता है कि हमें बड़ा अफसोस होगा। और उसके साथ जो आपने सवाल किया अलायंस के बारे में, ये चूंकि हमारी लीडरशिप फैसला ले सकते हैं, लेकिन अगर आप मुझसे ज़ाती हैसियत में पूछेंगे तो मैं इसके हक में दे दूंगा। बहुत शुक्रिया हमारे साथ इब्राहिम राठी साहब ज्वाइन करने के लिए और बात करने के लिए। बात हो रही थी चुनावी दंगल के हवाले से। कल इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की तरफ से ब्रीफिंग हुई है, उसमें इस बात को साफ किया गया कि स्टेट असेंबली के चुनाव नहीं होंगे, सिर्फ लोकसभा के लिए वोट डाले जाएंगे। लेकिन उसमें एक और फैसला जो सामने आया वो साउथ कश्मीर लोकसभा सीट अनंतनाग के लिए आया, जिसमें यह कहा गया कि 3 मरहलों में उस चुनावी दंगल में जाया जाएगा। तो क्या कुछ रिएक्शन था, किस तरीके से इस फैसले को लेते हैं सियासी जमातें, हमने आपके सामने रख दिया। अब जरा बढ़ते हैं आगे। सियासत के बाद और भी कुछ खबरें हैं जो इंतहाई अहम है। जी हाँ, बिल्कुल। अब बात कर लेते हैं अलगाववादी नेता मीरवाइज उमर फारूक की। लगातार एनआईए केस में टेरर फंडिंग मामले में उनको समन जारी किया गया, उसके बाद तुरंत महबूबा मुफ्ती का रिएक्शन भी आया। महबूबा मुफ्ती ने कहा कि केंद्र सरकार लगातार उन पर धार्मिक भावनाओं के जरिए ठेस पहुंचाने का काम कर रही है।
بالکل جہاں تک آج کی ہم بات کریں آج کا دن اس لیے اہم ہے کیونکہ میروائز عمر فاروق کو قومی تحقیقاتی ایجنسی کی طرف سے سمن جاری کیا گیا تھا اور اس سمن کے اعتبار سے آج ان کو قومی تحقیقاتی ایجنسی کے سامنے پیش ہونا تھا 11 بجے کا جو سمے جو 11 تاریخ کا دن تھا اس حساب سے آ جانا تھا لیکن اب جو ہمارے پاس خبر آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ میروائز عمر فاروق خود وہاں پر حاضر نہیں ہوں گے یعنی جو سمن تھا جس میں کہا گیا تھا کہ آپ خود آ جائیے آپ سے کراس ایگزامن ہونی ہے اس میں کل JRL جو ہے جو متحدہ مزاحمتی قیادت ہے ان کی طرف سے جو فیصلہ لیا گیا ہے اس میں یہ کہا گیا ہے کہ میروائز عمر فاروق وہاں خود نہیں جائیں گے اور ان کی طرف سے جو ہے ایک ڈیٹیل ریسپونڈ ریٹن ریسپونڈ جو ہے وہ NIA کو دے دیا جائے گا بلکہ میروائز وہاں پر نہیں جائیں گے اب دیکھنا ہوگا کہ نیکسٹ کورس آف ایکشن جو ہے وہ NIA کا کیا ہوگا کیونکہ یہ پہلی بار دیکھنے کو ملا ہے کہ جب کسی بھی آدمی کو جموں کشمیر سے NIA کی طرف سے بلایا گیا ہو اور وہ نہ جائے اور اس کے بعد NIA کی طرف سے سخت کارروائی کی بات بھی سامنے رکھی گئی تھی تو یہاں پر یہ دیکھنے لائق ہوگا کہ اب نیکسٹ کورس آف ایکشن میروائز کے حوالے سے NIA کیا کچھ کرے گی کیونکہ انہیں کہا گیا تھا کہ آپ خود حاضر ہو جائیے لیکن JRL کا فیصلہ یہ تھا کہ وہ خود نہیں جائیں گے بلکہ اپنا ریٹن سٹیٹمنٹ جو ہے وہ سبمٹ کروائیں گے اور کیا وہ سبمٹ کون کرے گا کیا کرے گا اس پہ ابھی تھوڑا سا ابہام ہے لیکن جہاں تک سعید علی گیلانی کے بیٹے نسیم گیلانی کی بات کریں تو اس حوالے سے خبر یہ ہے کہ وہ خود جو ہے وہ جائیں گے اور وہ اپنی بات جو ہے وہ خود وہاں پر رکھیں گے کیونکہ اس سے پہلے بھی ایک دو بار NIA کے پاس حاضر ہوئے ہیں اور اپنی بات وہاں پر سامنے رکھی ہے ادھر علیحدگی پسند لیڈروں کو NIA کی طرف سے نوٹس جاری کرنے کے خلاف جو احتجاج ہم نے دیکھا تھا کہ کل بھی ہوا تھا مختلف مقامات پر دکانیں بند تھی اور سڑکوں پر آواجاہی کافی کم نظر آ رہی تھی وہیں پر آج کے حوالے سے چونکہ کافی افواہوں کا بازار گرم تھا لیکن آج جو بات سامنے رکھی گئی ہے آج کسی بھی ہڑتال کی کوئی کال نہیں ہے یہ JRL نے کہا ہے کہ آج اپنا معمول کی زندگی کو بحال کیا جائے ٹریڈرز دکان کھولے آج تقریباً 3-3.5 مہینے کے بعد سکول کھولنے تھے اس لیے وہ بات بھی مد نظر تھی اور یہی وجہ ہے کہ ہڑتال کی کال کو وڈرا کرتے ہوئے کہا گیا تھا کہ آپ روٹین کا بزنس کیجئے روٹین کا کام کاج کیجئے اور علیحدگی پسند خیمے کو جو جواب NIA کو دینا ہے وہ اپنے طریقے سے لیگل پوائنٹ آف ویو کو سامنے رکھتے ہوئے دیں گے یعنی آج شہر کے اندر کوئی ہڑتال نہیں ہوگی یہ بات بھی ہم ذرا اپنے ناظرین کو کلیئر کرتے رہے کیونکہ سوشل میڈیا پر لگاتار یہ پوچھا جا رہا تھا ہم سے جب سے پروگرام میں بیٹھے تھے کہ کیا آج کوئی ہڑتال ہے تو آج کوئی بھی ہڑتال نہیں ہے روٹین میں سارا کام کاج چلے گا اور صبح سے ہی رونق جو ہے وہ بازاروں میں نظر آ رہی ہے ادھر سکولوں کی اگر ہم بات کریں اور کالجز کی بات کریں تو آج سے باضابطہ طور پر وادی کشمیر کے اندر سکول اور کالج جو ہے وہ سرمائی تعطیلات کے بعد کھل چکے ہیں اور تھوڑی دیر میں وہاں اب پریئر کا سلسلہ شروع ہو جائے گا 9:30 سے 10 بجے کے بیچ میں پریئر اور مارننگ اسمبلی ختم ہونے کے بعد آج سے روٹین کی جو روٹین ہے اپنے سکول اور کالجز میں وہ شروع کیا جائے گا لیکن NIA کی بات کرتے ہیں ہم کیونکہ NIA کی میں پہلے بھی بات کر رہا تھا تو اپنے ناظرین کو ہم یہ بتاتے چلے کہ جو ججر کوٹلی کا انکاؤنٹر تھا اس انکاؤنٹر میں جو لوگ پکڑے گئے تھے 3 کشمیریوں کے خلاف باضابطہ طور پر NIA عدالت کے اندر اب چارج شیٹ پیش کر دیا گیا ہے اور ان تینوں کا تعلق جو ہے بڈگام پلوامہ اور ہاجن علاقے سے ہے اور ان تینوں کی گرفتاری جو ہے وہ پہلے کی گئی تھی اور ان پر یہ الزام ہے کہ وہ کسی نہ کسی طریقے سے OGWX کے مددگار کے طور پر کام کر رہے تھے اور جب ججر کوٹلی کا انسیڈنٹ ہوا تھا جب وہاں پر فائرنگ ہوئی تھی تو اس کے بعد جب پوری انویسٹیگیشن آگے بڑھی تھی تو 2-3 نام سامنے آئے تھے جن کی گرفتاری ہوئی تھی اور ان کی پوچھ تاچھ کے بعد ہی یہ پورا چارج شیٹ جو ہے وہ بنایا گیا اور باضابطہ طور پر NIA عدالت میں اس چارج شیٹ کو جو ہے وہ پیش کر دیا گیا ہے بالکل جناب اشفاق انکاؤنٹر کی بھی بات کر لیتے ہیں ترال انکاؤنٹر کی اگر بات کریں تو لگاتار جیش کمانڈو کا خاتمہ سینا کر رہی ہے اور یہ بھی خبر ہے کہ 3 آتنکوادیوں کے مارے جانے کے ساتھ ساتھ جیش کمانڈر مصدر کا بھی خاتمہ سینا کر چکی ہے بالکل اگر ہم پنگلش ترال کی بات کریں جہاں پر 2 ملیٹنٹ جو ہے وہ مارے گئے تھے اور وہاں پر بھی جھڑپ جو تھی وہ کافی طویل جھڑپ چلی تھی اور پولیس کی طرف سے یہ کہا گیا تھا کہ 2 لاشیں اور کچھ اسلحہ جو ہے وہ وہاں پر ملا ہوا تھا لیکن
फाइनल जो शिनाख्त अभी उनकी नहीं हो पाई थी, सरकारी तौर पर जो मेरे पास भी खबर थी कि अभी पूरी तरह से उनकी शिनाख्त नहीं हो पाई है। लेकिन अगर मैं इसी एनकाउंटर के आसपास की खबर को देखूं तो ये बात भी हमें देखनी होगी कि साल 2019 के दौरान सबसे ज्यादा नुकसान जो है वो इस बार सिक्योरिटी एजेंसीज को उठाना पड़ा है। क्यों? एक वो ब्लास्ट जो अवंतीपोरा के मकाम पर हुआ था जिसमें सीआरपीएफ को सबसे ज्यादा नुकसान उठाना पड़ा, और उसके बाद लगातार बैक टू बैक 2-3 एनकाउंटर्स ऐसे हुए जिनमें आर्मी, पुलिस और सीआरपीएफ को जवानों की जो है वहां पर हलाकत हुई है, शहादतें हुई है। और अगर हम देखें फरवरी 14 तारीख को जो लेथपोरा में इंसिडेंट हुआ, उसके बाद फरवरी 18 तारीख को आप देख लीजिए, मार्च 3 तारीख को देख लीजिए, तो ये ऐसे इंसिडेंट्स हैं जो ये साफ कर रही है कि इस बार जो कैजुअलिटीज है वो सबसे ज्यादा फिलहाल इन 2-3 महीनों के अंदर देखने को मिली है। और डाटा जो है 104 लोगों के मारे जाने का खबर जो है वो आ रही है, जिनमें 60 जवान के मारे गए, 60 जवान जो है वो पुलिस, आर्मी और सीआरपीएफ के हैं, 37 मिलिटेंट मारे गए और 5 सिविलियन भी इन 3 महीनों के दौरान जो है वो मारे गए हैं। अब जरा बात करते हैं उस बड़े इदारे की जिसको स्टेट वक्फ बोर्ड कहते हैं, क्योंकि स्टेट वक्फ बोर्ड एक ऐसा इदारा है जो रियासत के अंदर सबसे पुराना इदारा है और 1940s के अंदर शेख मोहम्मद अब्दुल्ला ने इस इदारे का नाम मुस्लिम औकाफ ट्रस्ट रखा था। और फिर 2003 में जब मुफ्ती मोहम्मद सईद साहब ने टेक ओवर किया था स्टेट के अंदर बस्ती वजीर आला के, तो उन्होंने मुस्लिम औकाफ ट्रस्ट का नाम तब्दील करके जो था वो जम्मू कश्मीर मुस्लिम वक्फ बोर्ड के तौर पर रख दिया था। लेकिन जो ही 2003 में मुस्लिम वक्फ बोर्ड बना तो बहुत सी खबरें जो है वो आना शुरू हो गई कि जो बड़े पैमाने पर एम्बेजलमेंट है और खर्द-बर्द है वो इस इदारे के अंदर है और अकाउंटेबिलिटी का फुकदान है। और उस वक्त से लेकर मौजूदा दौर तक ये बात सामने रखी गई थी कि ऑडिट भी होगा, ऑडिट रिपोर्टों को सामने भी रखा जाएगा और अगर कहीं पर मिसमैनेजमेंट है, अगर कहीं पर एम्बेजलमेंट है तो उन लोगों के खिलाफ कार्रवाई भी की जाएगी और स्ट्रीमलाइन भी किया जाएगा। लेकिन अब की बार जो है एक अच्छी खबर इस इदारे से सुनने को मिली है। पहली बार 1996 के बाद जब से मैंने कंटिन्यूअसली इस इदारे को कवर करना शुरू किया है तो पहली बार इतने बड़े पैमाने पर कोई ऑडिट चल रहा है वक्फ बोर्ड के अंदर। और पहले ही राउंड के ऑडिट के अंदर 4 लोगों को फिलहाल नौकरियों से निकाला गया है क्योंकि बड़े पैमाने पर एम्बेजलमेंट उन्होंने किया। उनको अगर पैसा कहीं से लाना था, अगर जो प्रॉपर्टी सबसे रिचेस्ट इदारा जो है जम्मू कश्मीर का ये दूसरे नंबर पर माना जाता है सरकार के पास है। और यहां पर हाल यह है कि अगर किसी ने किसी से किराया लिया, अगर किसी एसेट का किराया आया, वो किराया बजाय बैंक में जाता उस आदमी ने अपने पास खर्च किया है और ये अमाउंट एक ही आदमी के पास तकरीबन 7 से 12 लाख का था, जिसको देखते हुए पहले ही कैजुअलिटी जो है वो उस एम्प्लॉय की वहां पर कर दी गई है। इधर जीआर सोफी ने जब से टेक ओवर किया है मुस्लिम वक्फ बोर्ड के अंदर, उनका पहला काम जो था वो किसी भी तरीके से ये फाइनेंशियल बंगलिंग्स को रोकना था, मिसमैनेजमेंट पर काबू करना था। और लगता है कि जिस तरीके का ऑपरेशन उन्होंने शुरू किया है, इस ऑपरेशन के होने के बाद ये एक इदारा ऐसा इदारा उभर कर दोबारा सामने आ सकता है जो एक मजबूत इदारा हो, क्योंकि अभी तक सियासत की नजर ये इदारा हुआ था जिसकी वजह से जो अहम तरीन काम इस इदारे को करने थे, इस इंस्टीट्यूशन को करने थे, वो हुए नहीं। अगर आप बड़े बड़ी श्राइन्स में जाएंगे, आज भी दरगाह हजरत बल को जाइए, शार शरीफ में जाइए या दीगर श्राइन्स पर जाएंगे तो आज भी आपको बेसिक फैसिलिटीज जो होनी चाहिए थी वो आपको नजर नहीं आएगी। इसके मुकाबले में श्री माता वैष्णो देवी श्राइन बोर्ड को आप देख लीजिए कि कम कलील मुद्दत के अंदर कितनी और कितना बड़ा एक्सपेंशन उन्होंने किया, किस तरीके की फैसिलिटीज वहां पर है, उसके मुकाबले में वक्फ बोर्ड जो है वो कहीं पर भी टिकता नहीं है। और अब उम्मीद है कि जिस तरीके से इसे सियासत से हटकर एक स्ट्रीमलाइन करने की कोशिश की जा रही है, ये आगे बढ़े और भी कुछ खबरें जो है वो वहां से बाहर आए ताकि एक मैसेज चला जाए सोसाइटी के अंदर। अब ये इदारा जो है वो मजबूती के साथ आगे बढ़ेगा। बिल्कुल, तो समय की थोड़ी कमी है लेकिन फटाफट से आपको और भी खबरों से रूबरू करवा देते हैं। शाह फैजल की अगर बात करें तो शाह फैजल इस हफ्ते अपनी पार्टी का ऐलान कर सकते हैं, अलग से वो अपनी पार्टी बनाएंगे। जैसे पिछले दिनों ये खबरें सामने आ रही थी कि शाह फैजल राजनीति में पूर्ण रूप से आ चुके हैं और अब वो अपनी अलग पार्टी का ऐलान भी कर सकते हैं।
शाह फैसल के बारे में बहुत सी खबरें पहले ये आ रही थी कि शायद नेशनल कॉन्फ्रेंस में शामिल होंगे, और क्योंकि उमर अब्दुल्ला के साथ उनके करीबी राब्ते थे और इस तरीके की खबरें जो थी वो लगातार आ रही थी। लेकिन फिर जिस तरीके का दबाव मेरे ख्याल से शाह फैसल पर बना, उन्होंने अपना फैसला रोक दिया और रोकते रोकते वो यहां तक आए कि वो अपनी अलग पार्टी बनाएंगे। और गुज़श्ता दिनों यानी पिछले हफ्ते वो दिल्ली में भी थे और यहां पर इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के दफ्तर में भी उन्हें देखा गया, और उसके बाद उन्होंने खुद इस बात को माना कि इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के पास वो गए थे और अपनी पार्टी को रजिस्टर करने के हवाले से उन्होंने कोशिशें तेज जो है वो कर दी है। कल अपने सोशल मीडिया पेज फेसबुक पर वो लाइव थे और तकरीबन 70,000 लोग जो थे वो उसको देख रहे थे और उससे बात भी कर रहे थे। 7,000 लाइव चैट्स जो थी वो चल रही थी, मुख्तलिफ सवाल उनसे पूछे जा रहे थे। उन्हीं सवालों का जवाब देते हुए उन्होंने इस बात का ऐलान किया है कि रवा हफ्ते वो अपनी पार्टी के नाम का ऐलान करेंगे। यहां तक तो ठीक था, लेकिन जो एक और चौंका देने वाली बात शाह फैसल ने कही है, उन्होंने कहा कि साबिका एमएलए जिनका जमीर जिंदा है वो उनके साथ राब्ते में है और वो भी पार्टी के अंदर ज्वाइन करेंगे। और जब ये बात सामने आई कि अब उसके बाद खबरों ने एक बार फिर गश्त करना तेज कर दिया और नजरें कहीं ना कहीं पीडीपी पर फिर से मरकूज होना शुरू हो गई है, क्योंकि चाडूरा के मेंबर असेंबली के बारे में, जो साबिका मेंबर असेंबली चाडूरा थे, जो पीडीपी के खास रुकन के तौर पर भी काम करते थे, जावेद मुस्तफा मीर, उनके बारे में काफी ज्यादा खबरें आ रही है कि वो शायद शाह फैसल को ज्वाइन करेंगे। इधर कुछ और नाराज लोगों की तरफ से भी शाह फैसल को ज्वाइन करने की बातें जो है वो सामने आ रही है, और उसी बात का इशारा जो है वो शाह फैसल ने कल अपने सोशल मीडिया साइट फेसबुक पर आते हुए अपने मदाहों के साथ बात करते हुए की है कि कुछ एमएलएज भी उनके राब्ते में है। अब देखना होगा कि ये कौन सा का एमएलएज है जो अपनी पार्टी को छोड़ शाह फैसल का दामन थामेंगे। लेकिन बड़ी खबर ये कि रवा हफ्ते शाह फैसल जो है वो अपनी पार्टी का ऐलान कर सकते हैं। अब दो अहम बातें आपके साथ हम शेयर करेंगे और उसके साथ प्रोग्राम का इख्तिताम भी होगा। एक ये कि मेट्रो लाइन, दिल्ली के अंदर जो लोग आते जाते रहते हैं उनको पता है कि मेट्रो दिल्ली की जिंदगी बन चुकी है, लाइफ लाइन मेट्रो बन चुका है, क्योंकि घंटों जाम का अगर आपने बचना है तो उससे अच्छा यह है कि आप मेट्रो में जाइए। उसी तर्ज पर जम्मू और श्रीनगर के अंदर मेट्रो को चलाने की कोशिशें की जा रही है। साबिका हुकूमत पीडीपी बीजेपी हुकूमत में भी ये कोशिशें हुई थी, लेकिन पेपर वर्क से वो बाहर नहीं आ पा रहा था। लेकिन गवर्नर इंतजामिया ने इस मामले को दोबारा हाथ में लिया है और अब ये उम्मीद लगाई जा रही है कि शायद श्रीनगर और जम्मू के टाउन्स के अंदर, शहर के अंदर जो है वो मेट्रो सर्विस बहुत जल्द काम शुरू होगा। और इसके लिए इस बार गवर्नर इंतजामिया ने बड़ा फैसला लिया है और दिल्ली के जो मेट्रो लाइन के जो मास्टरमाइंड है, जिन्हें मेट्रो मैन कहा जाता है, उनकी कंसल्टेशन के लिए उनको अपॉइंट किया गया है। यानी दिल्ली में जिस आदमी ने पूरा प्लान बनाकर एग्जीक्यूट करवाकर मेट्रो को चलाया, उसी आदमी का जो है सिलेक्शन किया है गवर्नर साहब ने इस प्रोजेक्ट के लिए, जम्मू और श्रीनगर के लिए बहस्ते एडवाइजर के, और उनकी निगरानी में ही अब श्रीनगर और जम्मू के अंदर मेट्रो चलेगी। अब देखना होगा कि बड़ा विजन तो है, लेकिन कितना सपोर्ट उसको ग्राउंड पर मिलेगा ये आने वाला वक्त बताएगा। यानी एक अच्छा फैसला जो है वो यहां पर ये नजर आ रहा है। इसके साथ साथ भारत पाकिस्तान के रिश्तों की भी हम बात करें, और भारत पाकिस्तान के रिश्ते जो है वो थोड़े से बेहतर परसों मुझे इसलिए नजर आ रहे थे क्योंकि करतारपुर बॉर्डर पर भारत पाकिस्तान के बीच मीटिंग होगी करतारपुर के हवाले से कि कॉरिडोर जो बनेगा उसमें किस तरीके की सहूलियतें यहां से होंगी, वहां से होंगी, और जो पूरा कंटेंट है वो उस पर डिस्कस होगा। लेकिन जो टीम दिल्ली से पाकिस्तान जानी थी इंडस वाटर ट्रीटी के तहत, वो फिलहाल दौरा नहीं करेगी। भारत सरकार की तरफ से साफ किया गया है कि कोई भी टीम जो है वो भारत की पाकिस्तान के अंदर नहीं जाएगी। यह बात काबिल जिक्र है कि इंडस वाटर ट्रीटी के तहत जो पिछले दिनों टीम पाकिस्तान से जम्मू कश्मीर आई थी, उन्होंने चिनाब और आसपास के इलाकों का मुआयना किया, उसके बाद वो वापस चले भी गए थे। लेकिन भारत सरकार की तरफ से फिलहाल फैसला लिया गया है कि पाकिस्तान के साथ इंडस वाटर ट्रीटी के तहत जो मीटिंग्स होती थी उसको भी थोड़ा कम किया जाएगा और कोई भी यहां से पाकिस्तान की ओर नहीं जाएगा। तो फिलहाल आज प्रोग्राम सलाम जेके में हमारे साथ बस इतना ही। थोड़ी देर में खबरनामा आपके पास आएगा 10:30 बजे, उसमें हम और अपडेट्स करेंगे। 11:30 बजे उर्दू खबरनामे में भी आपको बताएंगे कि हमारे स्कूल्स और कॉलेज में किस तरीके से रौनक लौट आई है। उसके लिए आपको हमारे साथ रुकना पड़ेगा, गुलिस्तान न्यूज की नशरियात को देखना पड़ेगा और अपना फीडबैक हम तक
ضرور بھیجیے گا. یہ ہماری درخواست رہتی ہے اور وہ فیڈ بیک ہمارے لیے مشعل راہ رہتا ہے, وہ ایک اندھیرے میں ایک ٹارچ کا کام ہمارے لیے کرتا ہے. اس لیے آپ کا فیڈ بیک ہم کافی منتظر رہتے ہیں, آپ کی باتوں کے حوالے سے, آپ کی آرا کے حوالے سے, وہ ہم تک ضرور پہنچائیے گا. کل صبح 8:30 ہوگی ملاقات. گر خدا لایا. اللہ حافظ. نمشکار.